دبئی میں بیتر کیش کے نام سے نئی ڈیجیٹل کرپٹو کرنسی کی گرینڈ لانچنگ تقریب دبئی کے ایک 5-star ہوٹل میں منعقد کی گئی۔ فیوچر ٹیکنالوجی سے آگاہی دینے کے لیے دنیا کے ایکسپرٹ اور نامور سپیکرز کو مدعو کیا گیا۔ تقریب میں مختلف ممالک کے شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ بیتر کیش کے متعلق بتایا گیا کہ بیتر کیش بلاک چین ٹیکنالوجی سے منسلک وہ ڈیجیٹل کرنسی ہے جس کا اپنا ڈیجیٹل ایکسچینج اور ڈیبٹ کارڈ بھی ہے، جو ای کامرس پلیٹ فارم شاپنگ ہنگامہ سے دنیا بھر میں آن لائن شاپنگ کی سہولت اور پراپرٹی کی خریداری اور پیمنٹ کی لین دین کی سہولت بھی دیتا ہے۔ تقریب میں مقامی عرب کمیونٹی سمیت انڈیا، پاکستان، تھائی لینڈ، نائجیریا، ملیشیا، برطانیہ، امریکہ اور چائنا سمیت دیگر ممالک کی اہم شخصیات نے شرکت کی۔ اس موقع پر کرپٹو کرنسی بلاک چین ٹیکنالوجی کے ایکسپرٹ اور نامور سپیکرز نے خطاب بھی کیا۔ اس موقع پر بیتر کیش کے کو فاؤنڈر ڈاکٹر محمد ظفر نے اپنے عرب سپانسر و کو فاؤنڈر کے ہمراہ میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے اپنی بیتر کیش گروپ کی خدمت سر انجام دینے والوں کو 7 لینڈ کروزر گاڑیاں، نقد اور قیمتی تحائف دے کر ان کی حوصلہ افزائی کی ہے۔ آپ پہ یہ کون سی کرنسی ہے؟ تو اٹس سو کامن اوور دیئر، چونکہ وہاں پہ ہم یوز کر کے آ رہے ہیں، اور اس طرح جب ان ملکوں میں آتے ہیں ساؤتھ ایشیا میں تو لوگ ابھی اڈاپٹ کر رہے ہیں۔ جسٹ لائک دبئی کو دیکھیں، یہاں پہ صرف کپل آف اے ٹی ایم بٹ کوائن مشینز انسٹال ہوئی ہیں، بٹ فیوچر از گریٹ۔ اسپیشلی یو اے ای گورنمنٹ از ویری پازیٹیو اباؤٹ دا ریگولیشن آف دس کرپٹو کرنسی انڈسٹری اینڈ دے آر برنگنگ بگ چینجز۔ یش، وی آر پلیزڈ ٹو اناؤنس اور رجسٹریشن ان یورپ ایز ویل ان اسٹونیا۔ وی ور آلریڈی رجسٹرڈ ان یو اے ای اینڈ ناؤ وی ہیو اندر رجسٹریشن ان اسٹونیا یورپ، بیکاز اسٹونیا، مالٹا، جاپان، ساؤتھ کوریا، دے آر ویری پرو کرپٹو کنٹریز۔ Even Malta Prime Minister other day announced in the United Nations forum that anyone wants to do this business, there is a 0% tax, come to my country. So adoption is really greater in this, and Bether Cash is expanding globally. Some participants today from China, or China, as you know, is very pro technology country as well. Duniya mein sabse zyada mining jo ho rahi hai, Bitcoin produce hota hai computers ke zariye, wo China mein ho raha hai. So they are in the stage of regulation, and we are expanding China. Soon we will be in Hong Kong, so next is of course China. UAE is a very pro technology government. Couple of days there was a conference on blockchain. I mean, every day you find different conferences, and Dubai rulers and governments are, they themselves are involved in this technology, and they really want to be on the forefront of this technology. I think you have some ideas about this as well. Can you want to share? Absolutely, that's what we can see. That is the here the community and the business atmosphere encouraging such a project, and we are looking forward really to dominate this industry.